السلام علیکم ګرانو کتونکو، حاضر شوی یم په یوې اهم ایشو باندې. 3G 4G سرویس قبایلي سیمو کې ډېر وخت نه باندې، یو وخته پورې خو دوره ضرورت خاص نه و، خو اوس چونکې دا ضرورت دوو شیانو لپاره ضروري شوی دی. یو خو هغه اویرنس لپاره چې خلکو ته د آګاهۍ ضرورت دی، خلک خبر نه دي اوسه پورې څه دا وایرس دی چې او دینه به ځان څنګه بچایي. په دې یو بجلی نشته او 3G 4G سرویس نشته. وزیر الله صاحب خو راغلی و پاره چینار ته، ډېر دوم دام سه اعلان وکړو چې 3G 4G سرویس مو مبارک شه، ایمرجنسی بیسس باندې دا تاسو ته مو وکړو، خو هغه اوسه پورې هغه سرویس به حال نه کړی شو. نرسوی سټوډنټیانو سره خبرې کوو چې هغوی دې حوالې سه سي لکه څنګه تاسو ته پته ده، ایچ سی نوټیفیکیشن په مطابق آنلاین کلاسو باقاعده آغاز شوی دی او هزارو قبایلي طلبه ته ډېر زیات مشکلات 3G 4G انټرنیټ اکټیویشن دلته نشته دی. او چیف منسٹر کے پی کے بارہا اناؤنسمنٹ وکو، ملٹیپل ٹائمز اناؤنسمنٹ وکو سمو بے ایمرجنسی بیس باندھی 3G 4G ایکٹیویٹ کو قبائلی علاقہ جات کے، لیکن وہ سپورے اغ باندھے ہیچ ایکشن نہ دے ہستے شوے. نمو پر زور مطالبہ کو خپل پولیٹیکل ریپرزینٹیوز نا او صوبائی گورنمنٹ نا زر تر زرا دا 3G 4G انٹرنیٹ ایکٹیویٹ شی سدا قبائلی کم ہزاروں اسٹوڈینٹس دے اغوئی فیوچر روشن. یہ بھی سب کو معلوم ہے کہ تھرو آؤٹ دا ورلڈ ساری دنیا نے، ڈیولپ کنٹریز نے، انڈر ڈیولپ کنٹریز نے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے اور باقی طبقات کے لیے اسپیشل ارینجمنٹس کی ہیں. تو جیسے کہ ہر ایک کنٹری نے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے آن لائن کلاسز کا اجرا بھی کیا ہے، سملرلی پاکستان میں بھی یہ پروگرام چلا آ رہا ہے. لیکن پارا چنار سے تعلق رکھنے والے تمام اسٹوڈنٹس جو ملک کے مختلف یونیورسٹیز اینڈ کالجز میں پڑھتے ہیں اور ان کی کلاسز آن لائن جاری ہے، ان لکیلی پارا چنار میں یہ فیسیلیٹیز 21ویں صدی میں بھی موجود نہیں ہیں. ہم جیسے کہ پتھر کے زمانے میں رہتے ہیں، نہ یہاں پہ کوئی بجلی کا بندوبست ہے، نہ یہاں پہ ہمارے پاس کسی باقاعدہ انٹرنیٹ فیسیلیٹیز اویلیبل ہیں، اور ویری اسپیشلی کہ جو عام اسٹوڈنٹس افورڈ کر سکتا ہے 3G اینڈ 4G فیسیلیٹیز، وہ بھی سارے کے سارے اسٹوڈنٹ اس سے محروم ہیں. گورنمنٹ ہمیشہ کلیم کرتی آ رہی ہے کہ ہم اپنے عوام کو اپ ٹو ڈیٹ رکھ رہے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے اور باقی مشکلات کو حل کرنے کے لیے. رحیم مو علیکم حکام دی اگوی تا اپیل کو س کم دلتا انٹرنیٹ فیسیلیٹی نشتا اغا د پوری طور باندې بحال شی ویلی س کم اویئرنس کمپین چلی گی گورنمنٹ او پاکستان طرف نا، صوبائی او وفاقی حکومت طرف نا، اغا نہ دا کسان مستفید نکی گی ویلی س دلتا 3G او 4G والا نیٹ ورک کم باندې او اغا سرا سرا کم سے بجلی والا مسئلہ دے پا سابقہ فاٹا کی خصوصاً پا کورمے کے ڈیر زیاد مسئلہ دے. نمو اعلیٰ حکام نہ دا اپیل کو دا کم نیٹ ورک دا بحال شی او پلس کم بجلی والا مسئلہ دے دا دا حل کرلی مو دا ٹول سٹوڈنٹ رٹول شی دالتے متعدیر مشکلاتی آن لائن کلاسو دا کم پی ٹی سیل والے چو کور کی ڈی ایس ایل دی اول خ 3G 4G نشتا خو کم دا ڈی ایس ایل اویلیبل دی دا ڈپارٹمنٹ سے ہی کور نے کہی ایمو کور کے ڈی ایس ایل ایمو بگا درے پیرے کمپلین کرے دے ایون اگا خالق خالفوزا نے استعمال ہی کم ڈپارٹمنٹ دی دا وہ سٹوڈنٹ ہوتا ڈیر زیاد مشکل ہوتی جنا خالق دی اگا ڈیر زیاد مطلب کرا خیلا وغیرہ وغیرہ اگوی تا کہ تا 3G 4G اویلیبل شی اگوی تا بجلی نشتا نو مہربانی ہو کہ حکومت دا بجلی او پلس دا انٹرنیٹ دا بچو باندې رحم ہو کی تی دوی کوم دا کلاسونا دی دا ضیا نشی سنگیتا ست معلومات دے سدا دی مو آن لائن کلاسونا شروع دی دیوا جنا مت نیٹ ضرورت ہے گورنمنٹ نے مو گزارش کو سے مت نیٹ 3G اور 4G سروس در بحال کی اور خاص کر مو ایچ ایس سی تا ریکویسٹ کو خاص کر صفاٹا کی دا زیات مشکلات دی اور دی کوم آن لائن ریکارڈ سسٹم دے کو دے مت لیکچر سے کوم دے آغا آن لائن نا اپلوڈ کی گی اور دین علاوہ حکومت دا بجلی مسئلہ دے د تقریبا وریز کی وا گھنٹہ اور دو گھنٹے وی او دی پر حساسلی کیا تو شی حکومت بجلی اگ دے پکور دے دا سٹوڈنٹ دے پارا دا فی کاورز کے خوم خو دا اویلیبل. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پارا چنار کے بہت زیادہ مسائل ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ بجلی کا مسئلہ ہے. اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بجلی کی وجہ سے نیوز نہیں ہوتی، نیٹ نہیں ہوتا، نیٹ کے لیے 4G ہوتا ہے. اور نیوز کی وجہ سے یہ ہے کہ جب ایک یہ وبا پہلے بھی ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو آگاہی نہیں ملتی، وہ اپنی پروٹیکشن نہیں کر پاتے. آپ یہاں دیکھ لے بے شک لاک ڈاؤن ہوا ہے پارا چنار میں، پر لوگ آتے ہیں باہر کیونکہ ان کو پتہ نہیں، ان کے پاس اویئرنیس نہیں ہے، ان کے پاس بجلی نہیں ہے کہ وہ نیوز دیکھیں. تو یہ بہت بڑا ایک ایشو ہے. پہلے تو وہ بجلی کا بندوبست کریں. ایک بات یہ کہ اگر وہ راشن لے کے جاتے ہیں ہفتے کا یا 15 دن کا، تو ان کے پاس بجلی نہیں ہوتی، وہ سٹور نہیں کر سکتے، تو وہ خراب ہو جاتے 2 دن کے اندر، تو ان کو پھر گھر سے باہر آنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے بھی نا یہ سوشل ڈسٹینس پھر نہیں رکھ سکتے، ایک ایشو ہے. دوسرا ایشو ہے کہ ہمارے جو ایچ ایس سی کے جیسے اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں آن لائن کلاسز کی، تو اس میں یہ ہے کہ یہاں 4G نہیں ہے، 3G نہیں ہے، تو
تو اس کی وجہ سے ہم بھی اسلام آباد سے آئے ہوئے ہیں، ہاسٹل میں رہتے ہیں، کافی اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، تو ہاسٹل تو حال ہی ہیں، تو اس وجہ سے یہاں پہ یہ مہربانی کی جائے کہ 4G 3G کی ایکٹیویشن کی جائے اور ساتھ ساتھ بجلی کی فراہمی زیادہ کی جائے۔